أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن والصلاة مكي حسين کہ بہشت جسے کا سلا سلام کئی حسین پر کہ بہشت جس کا سلا ملے یہ طلب تو اپنی طرف سے ہے مجھے دے عراق جسے تاریخ میسوپوٹیمیا کے نام سے یاد کرتی ہے جہاں دنیا کی پہلی تہذیب نے جنم لیا زمانہ قبل از تاریخ تقریباً 100,000 سال پہلے انسان نے اپنا سفر اسی سرزمین سے شروع کیا تحریر سب سے پہلے عراق میں سومیرین نے لکھنی شروع کی دنیا کا پہلا سکول عراق میں بنا اصول قوانین قانون اور سیاسی ادارے یہیں بنے بابل و نینوا کی تاریخ بھی عراق کی تاریخ ہے جغرافیائی طور پر عراق 3 براعظموں افریقہ ایشیا اور یورپ کے بیچ میں ایک پل ہے عراق کا مجموعی رقبہ 438,446 اسکوائر کلومیٹر ہے اس کے 18 صوبے ہیں بغداد اس کا پایہ تخت ہے جسے بغداد الرشید بھی کہتے ہیں بغداد کی تعمیر ابو جعفر المنصور کے زمانے میں ہوئی بغداد سائنس اور علوم و فنون کا بہت بڑا مرکز رہا ہے مسجد الاعظم بغداد کی ایک اہم اور تاریخی مساجد میں سے ایک ہے اور اسے مسجد امام ابو حنیفہ بھی کہتے ہیں آپ کی وفات 150 ہجری میں ہوئی آپ کا مقبرہ بھی اسی مسجد میں موجود ہے آپ امام جعفر صادق کے شاگرد تھے الرصفہ کے مقام پر مسجد گیلانی ہے یہ جگہ باب الشیخ کے نام سے مشہور ہے یہاں الشیخ عبد القادر گیلانی کا مزار ہے آپ 470 ہجری میں ایران میں کیسپین سی کے جنوب میں صوبہ گیلان میں پیدا ہوئے آپ کا شجر نسب امام حسن سے ملتا ہے شیخ معروف الکرخی کی مسجد بھی بغداد کی قدیمی مسجد ہے معروف الکرخی کا مزار بھی یہی ہے آپ کی وفات 200 ہجری میں ہوئی آپ امام رضا کے صحابی تھے یہ مسجد براسا ہے جو بغداد کی ایک قدیم مسجد ہے اور یہاں حضرت قنبر کا مقبرہ ہے جو حضرت علی کے وفادار صحابی تھے الکاظمیہ عراق کا قدیم ترین علاقہ ہے بغداد کی تعمیر سے بھی بہت پہلے یہ شہر موجود تھا اور اس کا نام شونیزیا تھا عربی میں اس کا مطلب ہے سیاہ اناج امام موسیٰ کاظم کی شہادت 183 ہجری میں ہوئی تو آپ کو اسی جگہ پر دفن کیا گیا یہ جگہ اس وقت سے الکاظمیہ کے نام سے مشہور ہے اس کا مطلب ہے ایسا آدمی جسے اپنے غصے پر قابو حاصل ہو امام محمد تقی جواد نے 219 ہجری میں وفات پائی
ان کی تدفین بھی اسی مقام پر ہوئی. ان روزوں کے اطراف میں ایک شہر آباد ہو گیا. اس جگہ کو الکاظمین اور الجوادین کہا جاتا ہے. صحن میں داخل ہوتے ہی ان مقامات کا تقدس زائرین کو ایسے ہیجان اور فرط عقیدت سے دوچار کرتا ہے جسے الفاظ میں بیان کرنا مشکل ہے. سونے اور چاندی کی منقش ٹائلوں پر قرآنی آیات کندہ ہیں. امام موسیٰ بن جعفر کو امام الکاظم بھی کہا جاتا ہے. آپ کے جد رسول خدا تھے. امام موسیٰ کاظم امام جعفر صادق کے صاحبزادے ہیں اور امام زین العابدین کے پوتے ہیں. آج ہمارے سامنے اس حرم مطہر کی جو شکل ہے وہ شاہ اسماعیل صفوی نے تعمیر کی. دونوں گنبد سونے کے ہیں اور چار مینار بڑے اور چار چھوٹے ہیں. یہ اسلامی فن تعمیر کا حیرت انگیز شاہکار ہے. موجودہ دور میں روضے کی تزئین و آرائش کا کام جاری ہے. صدر صدام حسین نے 160 کلو خالص سونا امام موسیٰ کاظم اور امام تقی جواد کے گنبدوں کے لیے فراہم کیا ہے. کربلا بغداد کے جنوب مغرب میں واقع ہے. اس کا فاصلہ بغداد سے 105 کلومیٹر ہے. کربلا ایک صوبہ ہے. اس کے نزدیک چار صوبے اور ہیں، بغداد، بابل، نجف اور کوفہ. کربلا کے اطراف باغات ہیں اور ان باغات کو سیراب کرنے کے لیے ایک نہر موجود ہے جسے نہر الحسینیہ کہا جاتا ہے. کربلا دریائے فرات کے مغربی کنارے پر واقع ہے. یہ عراق کے قدیم شہروں میں سے ایک ہے. اس سرزمین کی تاریخ بابل کے زمانے سے موجود ہے. زمانہ قدیم میں اس کا نام قرب الایلیا تھا. اس کو کور بابل کے نام سے بھی جانا جاتا تھا. اس آبادی کے چھوٹے چھوٹے دیہات تھے. اس مجموعی آبادی کا نام قر بابلیہ تھا. اس میں موجود قصبوں کے نام نینوا، الغازریہ، شط الفرات، امارا اور ماریا تھے. اور بعد میں اس کا نام کربلا ہوا اور اسے الکرب و بلا بھی کہا جاتا تھا. کربلا کا وجود قبل اسلام اور زمانہ قدیم سے موجود تھا. یہاں پر السانیون کی قوم آباد تھی. کربلا کو آج دنیا میں جو عزت و شرف حاصل ہے اس کی بنیادی وجہ جگر گوشہ بطول، نواسۂ رسول اور ان کے اہل بیت اور اصحاب کی شہادت ہے جو 10 محرم 61 ہجری میں اس مقام پر واقع ہوئی. وہ کون سے عوامل تھے کہ امام حسین مدینے سے نکلنے پر مجبور ہوئے؟ امام حسین کا مدینے سے نکلنا نہ تو خود غرضی پر مبنی تھا اور نہ شر و فساد پر. وہ صرف اس لیے نکلے کہ امت رسول میں جو خرابیاں پیدا کی جا رہی تھیں ان کی اصلاح ہو اور سیرت رسول برحق کو زندہ کریں. مدینے سے مکے کا سفر 250 میل ہے. آپ نے 3 شعبان بروز جمعرات سفر کا آغاز کیا اور 5 دن میں یہ مسافت طے کی. مدینے سے روانگی کے وقت آپ اپنے نانا اور اپنی والدہ گرامی کے مزار سے رخصت ہوئے. آپ جانتے تھے کہ اب مدینہ واپس نہیں آئیں گے. آپ مدینے سے مکے تشریف لائے، حج کو عمرے میں تبدیل کیا. آپ نہیں چاہتے تھے کہ حرمت کعبہ مجروح ہو. 8 ذی الحج منگل کے دن آپ مکے سے روانہ ہوئے. راستے میں صفا، تقیم، ذات عراق، حاجر اور زرود کی منازل طے کرتے ہوئے جب مقام سالبیہ پہنچے تو آپ کو اپنے بھائی مسلم ابن عقیل اور حانی ابن عروہ کی شہادت کی خبر ملی. یہ حسین کی پہلی قربانی تھی جو رائے خدا میں انہوں نے پیش کی. رستے میں سنی جب خبر مسلم و حانی، منہ ڈھاپ کے رویا اسد اللہ کا جانی. صدمے سے مسافر کو لہو ہو گیا پانی. فرماتے تھے افسوس برادر کی جوانی، آج ان پہ جو گزری وہ ہمارے لیے کل ہے. مسلم کی شہادت ہمیں پیغام اجل ہے. اس کے بعد منزل زبالہ بطن عتیق سے ہوتے ہوئے جب سرات کی منزل پر پہنچے تو آپ نے محرم کا چاند دیکھا. ذوحسن کی منزل پر حر کا لشکر آپ کے راستے میں مزاحم ہوا.
ہر نے آپ کے قافلے کو آگے جانے سے روکا. آپ نے کہا ہم غازریہ یا شفیہ کی بستی میں اتر جاتے ہیں. ہر نہ مانا. امام کچھ آگے بڑھے تو ایک سرزمین آئی. آپ نے وہاں کے لوگوں سے دریافت کیا کہ اس جگہ کا کیا نام ہے. لوگوں نے بتلایا کربلا. آپ گھوڑے سے اتر گئے. فرمایا یہی ہماری منزل ہے. خیمے نصب کر دیے گئے. ایک جانب اہل بیت کے خیمے تھے, جناب قاسم ابن حسن, جناب ابو الفضل عباس, جناب علی اکبر اور امام زین العابدین کے خیمے بھی یہیں نصب کیے گئے. یہیں ایک جگہ نماز کے لیے وقف تھی جسے محراب حسین کہا جاتا ہے. دریائے فرات رضوانیہ کے مقام سے نکلتا ہے. اس کی ایک نہر مسیب سے ہوتی, ہندیہ کے مقام سے گزرتی, ہلہ کے قریب سے ہوتی ہوئی القفل کے مقام تک چلی جاتی ہے. ماضی میں جس وقت واقعہ کربلا پیش آیا اس وقت رضوانیہ سے ایک نہر نکلتی تھی جو سد الہند تک دریا سے الگ بہتی تھی. یہی وہ نہر ہے جس کے قریب واقعہ کربلا پیش آیا. آج اس نہر کا وجود کربلا میں نہیں ہے, لیکن ایک نہر کا وجود ہے جو روضہ حسینی سے کافی فاصلے پر واقع ہے اور اسے نہر حسینی کہا جاتا ہے. اٹھتی رہی موج تیری اے وائے نہر القامہ, ایک مشک پانی کے لیے عباس کے شان کٹے, ندی لہو کی بہ گئی اے وائے نہر القامہ. ہر یزید کی فوج کا سپہ سالار تھا. ایک منزل پر ہر اور اس کے لشکر کے پاس پانی کا ذخیرہ ختم ہو گیا تھا. امام حسین کو خبر ہوئی تو آپ نے حکم دیا کہ ہر اور اس کے لشکر کو پانی سے سیراب کیا جائے اور لشکر کے جانوروں کو بھی پانی پلایا جائے. تھی یہی فصل, یہی دھوپ, یہی گرم ہوا, ٹھنڈے پانی پہ گرے پڑتے تھے ہر کے رفقا. تشنا کاموں کا یہ مجمع تھا کہ ملتی نہ تھی جا, سکے بھر بھر کے کٹوروں کو یہ دیتے تھے صدا, بھائیو آؤ جو پانی کی طلب داری ہے, چشمہ فیض حسین ابن علی جاری ہے. یہ حسین کا وہ حسن سلوک اور اخلاق تھا جس نے ہر کی زندگی کو منقلب کر دیا. ہر نادم و شرمسار اپنی گردن جھکائے اور اپنے ہاتھ پشت سے باندھے ہوئے حسین کے خیمے کی طرف چلا. حسین کو خبر ہوئی. ہر نے دیکھا کہ چلے آتے ہیں پیدل شبیر, دوڑ کر چوم لیے پائے شہ عرش سریر. شہ نے چھاتی سے لگا کر کہا اے با توقیر, میں نے بخشی, میرے اللہ نے بخشی تقصیر. میں رضا مند ہوں, کس واسطے مستر ہے تو, مجھ کو عباس دلاور کے برابر ہے تو. ہر نے جناب حسین سے درخواست کی کہ وہ اپنی غلطی کے ازالے کے لیے آپ کی طرف سے جنگ کرنا چاہتا ہے. ہر میدان جنگ میں گئے, زخمی ہو کر گھوڑے سے گرنے لگے تو امام حسین کو آواز دی. ہر کی صدا سن کر آپ ہر کی نصرت کے لیے قتلگاہ میں پہنچے. قبلہ رو کیجئے لاشا میرا اے قبلہ دین, پڑھیے یاسین کہ اب ہے یہ دم باز پسین, کوش نزدیک ہے اے بادشاہ عرش نشین, لیجئے تن سے نکلتی ہے میری جان حزین, بات بھی اب تو زبان سے نہیں کی جاتی ہے, کچھ اڑھا دیجئے مولا مجھے نیند آتی ہے. مسیب ایک چھوٹا سا قصبہ ہے, کربلا سے تقریباً 40 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. حضرت مسلم ابن عقیل کے صاحبزادوں سید محمد اور سید ابراہیم کے مزارات ہیں. حضرت مسلم بن عقیل سفیر امام حسین تھے. آپ امام حسین کا خط کوفیوں کے نام لائے تھے.
یہ صاحبزادے اس سفر میں آپ کے ساتھ تھے. مسلم کی شہادت کے بعد یہ بچے قید کر دیے گئے اور بعد میں انہیں شہید کر دیا گیا. حضرت اول کی مقصد کربلا سے 10 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. جناب زینب کے صاحبزادے اور جعفر طیار کے پوتے ہیں. آپ کا سن اس وقت 9-10 برس کا تھا. جناب زینب نے ان کو اپنے بھائی پر قربان کر دیا. ان بچوں کی بڑی خواہش تھی کہ فوج کا علم ہمیں نصیب ہو. زینب نے تب کہا کہ تمہیں اس سے کیا ہے کام, کیا دخل مجھ کو, مالک و مختار ہیں امام. دیکھو نہ کی جو بے ادبانہ کوئی کلام, بگوں گی میں جو لوگ زباں سے علم کا نام. لو جاؤ بس کھڑے ہو الگ ہاتھ جوڑ کے, کیوں آئے ہو یہاں علی اکبر کو چھوڑ کے. حضرت عباس کا حرم مطہر امام حسین کے روضے سے 350 میٹر کے فاصلے پر ہے. امام حسین اور حضرت عباس دونوں روضوں کے درمیان ایک کشادہ صحن ہے جس میں دو رویا کھجور کے درخت ہیں. حضرت عباس امام حسین کے چھوٹے بھائی اور علی مرتضیٰ کے فرزند ہیں. آپ کی والدہ گرامی کا نام ام البنین ہے. آپ کا تعلق قبیلہ بنی کلاب سے تھا. آپ کے 4 فرزند تھے, یہ سب کربلا میں شہید ہوئے. ابو الفضل عباس کے روضے کا صحن بہت وسیع ہے. صحن کے 8 دروازے ہیں. باب امام حسن, باب امام حسین, باب صاحب الزمان, باب امام موسیٰ ابن جعفر. ان کا رخ مغرب کی طرف ہے. باب امیر المومنین اور باب امام رضا, ان کا رخ مشرق کی طرف ہے. باب الرسول جس کو باب قبلہ کہا جاتا ہے, اس کا رخ جنوب میں ہے. شمال میں ایک دروازہ ہے جسے باب امام جواد کہا جاتا ہے. گنبد کی لمبائی 39 میٹر ہے. میناروں کی لمبائی 44 میٹر. رواق کی پیمائش 320 میٹر مربع, صحن کی پیمائش 9,300 میٹر مربع اور حرم کی پیمائش 1,836 میٹر مربع ہے. قبر مطہر کے اوپر گنبد ہے اور اس کو بھی خالص سونے سے بنایا گیا ہے. گنبد کے اندر میناکاری کی گئی ہے. سونے سے آیات قرآن کندہ کی گئی ہیں. یہ گنبد بھی اسلامی فن تعمیر کا شاہکار ہے. صحن کے چاروں طرف کی دیواروں پر کاشی کاری اور نقش کاری کی گئی ہے جو اس فن کا ایک نادر نمونہ ہے. حضرت عباس کی ولادت 4 شعبان کو ہوئی. آپ دنیا میں تشریف لائے, آپ نے آنکھیں نہیں کھولی تھیں کہ علی نے کہا حسین کو بلاؤ. حسین کے ہاتھوں میں عباس کو دیا اور آنکھیں کھولی. حسین نے اپنے بابا سے سوال کیا کہ آپ نے میرے بھائی کا کیا نام رکھا. کہا عباس. عباس کے معنی ہیں بفرا ہوا شیر. آپ کو قمر بنی ہاشم اور باب الحوائج بھی کہا جاتا ہے. آپ کی تربیت دامان علی اور دامان حسن حسین میں ہوئی. آپ کا اخلاق, فضل, ادب, علم, شجاعت بے مثال تھا. آپ نے امام حسین کو بڑا بھائی نہیں آقا سمجھا. امام حسین نے بھی آپ سے ہر مرحلے پر صلاح و مشورہ کیا. امام حسین کو جب بھی کوئی مشکل ہوتی حضرت عباس بڑھ کر بھائی کا ساتھ دیتے. 60 ہجری میں امام حسین نے مدینے سے سفر کا آغاز کیا. حضرت عباس کو سامان سفر تیار کرنے کا حکم دیا. آپ نے حکم کی تعمیل کی. والدہ گرامی ام البنین نے آپ کو ہدایت کی کہ میرے 3 بیٹے بھی تمہارے ہمراہ جا رہے ہیں. میں نے زندگی بھر فاطمہ زہرا کے گھر کی کنیزی کی ہے. حسین پر اگر کوئی وقت آئے اپنی جان کو حسین کی جان سے عزیز نہ رکھنا. کی عرض میرے جسم پہ جس وقت تک ہے سر, ممکن نہیں ہے یہ کہ بڑھے فوج بد گوہر. تیغیں کھینچیں جو لاکھ تو سینہ کروں سپر, دیکھیں اٹھا کے آنکھ یہ کیا تاب کیا جگر. ساونت ہیں پسر اسد ذوالجلال کے, گر شیر ہو تو پھینکتے ہیں آنکھیں نکال کے. عاشق, غلام, خادم دیرینہ, جانثار, فرزند, بھائی, زینت پہلو, وفا شعار, رات رساں, متی, نمودار, نامدار, جرار, یادگار پدر, فخر روزگار. یہ تمام صفات آپ میں وقت واحد میں موجود تھی. کربلا میں خاندان رسالت کا ہر فرد نمائندگی کر رہا تھا.
حسن کی نمائندگی قاسم کر رہے تھے، حسین نانا کی نیابت کر رہے تھے، حسین کی نیابت علی اکبر کر رہے تھے، عباس علی مرتضیٰ کی نیابت کر رہے تھے. صبح عاشور کا سورج طلوع ہوا. سوال یہ تھا کہ حسین کی چھوٹی سی فوج کا علم کسے نصیب ہو. حسین نے جناب زینب سے مشورہ کیا کہ بہن، یہ علم کا عہدہ سپرد کرنے کا وقت ہے، تمہارا کیا مشورہ ہے؟ بولی بہن کہ آپ بھی تو لیں کسی کا نام، ہے کس طرف توجہ سردار خاص و عام، قرآن کے بعد ہے تو بس آپ کا کلام. گر مجھ سے پوچھتے ہیں شہ آسماں مقام، شوکت میں قدم شان میں ہمسر کوئی نہیں، عباس نامدار سے بہتر کوئی نہیں. حسین نے علی اکبر سے کہا کہ چچا کو بلاؤ اور کہو کہ پھپھی نے یاد کیا ہے. عباس آئے، ہاتھوں کو جوڑے حضور شاہ، جاؤ بہن کے پاس، یہ بولا وہ دین پناہ. زینب وہیں علم لیے آئیں بعز و جاہ، بولے نشاں کو لے کے شہ عرش بارگاہ، ان کی خوشی ہے جو رضا پنج تن کی ہے. لو بھائی لو علم، یہ عنایت بہن کی ہے. عباس فوج حسینی کے علم بردار ہو گئے. علم ہر طرح سے عباس کا ہے. نجف کی سمت دیکھ کر کہا، منہ کر کے سوئے قبر علی پھر کیا خطاب، ذرے کو آج کر دیا مولا نے آفتاب. یہ عرض خاکسار کی ہے یا ابو تراب، آقا کے آگے ہوں میں شہادت سے کامیاب. سر تن سے ابن فاطمہ کے روبرو گرے، شبیر کے پسینے میں میرا لہو گرے. حسین کی لاڈلی اور چہیتی بیٹی سکینہ نے اپنے امو جان جناب عباس سے پانی کی خواہش کی. یہ وہ پانی ہے کہ جس کا ذکر قرآن میں ہے کہ ہم نے ہر چیز کو پانی سے خلق کیا ہے، اور آج آل رسول پر فوج یزید نے پانی بند کر دیا. عباس مسکرا کے پکارے کہ آؤ آؤ امو نثار، پیاس سے کیا حال ہے بتاؤ. بولی لپٹ کے وہ کہ میری مشک لیتے جاؤ، اب تو علم ملا تمہیں پانی مجھے پلاؤ. تحفہ نہ کوئی دیجیے نہ انعام دیجیے، قربان جاؤ پانی کا ایک جام دیجیے. حضرت عباس میدان میں گئے، جنگ کی ترائی تک گئے، مشک سکینہ کو بھرا، خیمہ گائے حسینی کی طرف پلٹ رہے تھے کہ دشمنوں نے آپ کا ایک شانہ جدا کیا، مشک کو دوسرے ہاتھ سے تھاما، آپ کا دوسرا بازو بھی جدا ہوا، مشک سکینہ بہ گئی. چہرے تمام گرد غریبی سے اٹ گئے، دو ہاتھ کیا کٹے سبھی ہاتھ کٹ گئے. سورہ توبہ میں ارشاد ہے، بے شک اللہ نے مومنین سے ان کی جان و مال کو جنت کے عوض خرید لیا، وہ اللہ کی راہ میں لڑیں گے، قتل کریں گے اور قتل ہو جائیں گے. یہ سچا وعدہ ہے، اس کا ذکر قرآن، تورات اور انجیل میں بھی موجود ہے. اللہ کے برگزیدہ بندے اللہ کے اس پیغام کو بخوبی سمجھتے ہیں اور اس پر عمل پیرا بھی ہوتے ہیں. کربلا آتے وقت امام حسین فرماتے ہیں، موت فرزند آدم کے گلے کا ہار ہے، مجھے اپنے اسلاف سے ملاقات کا اشتیاق ہے، اتنا ہی جتنا یعقوب کو یوسف سے ملنے کا اشتیاق تھا. میرے لیے بہت اچھی ہے وہ جگہ جہاں قتل ہو کر گروں گا، میری نگاہیں دیکھ رہی ہیں، میرے جو اور بند کو صحرائی درندے جدا کر رہے ہیں، کوئی چارہ کار نہیں اس دن سے جو نوشتہ تقدیر ہو چکا. خدا کی مرضی میں ہم اہل بیت کی مرضی ہے، ہم اللہ کے امتحان پر صبر کرتے ہیں اور صابروں کا اجر پاتے ہیں. یہی وہ جگہ ہے جہاں امام عالی مقام نے طفلی میں اپنے نانا سے کیے ہوئے وعدے کو پورا کر دکھایا، اپنے اہل بیت کے ہمراہ قربانی پیش کر دی، جہاں سن و سال کی کوئی پابندی نہ تھی. چھ ماہ کے علی اصغر سے لے کر 80 سال کا بوڑھا حبیب ابن مظاہر بھی کربلا کے معرکے میں موجود ہے.
روزے کی عمارت کئی تاریخی ادوار سے گزری ہے، زمانے کے ساتھ اس میں کئی تبدیلیاں آتی رہیں، افتاد زمانہ کے سبب عمارت کو نقصان بھی پہنچا اور اس کی تزئین اور آرائش وقت کے مطابق بھی ہوتی رہی۔ آج موجودہ صورت میں یہ روزہ بے مثال ہے اور اس مقدس سرزمین پر دنیا جہان سے ہر سال لاکھوں کی تعداد میں لوگ یہاں آتے ہیں اور نواسۂ رسول جگر گوشہ بتول کی زیارت سے فیض یاب ہوتے ہیں۔ قلعہ زینبیہ یہ وہ مقام بلند ہے جہاں جناب زینب نے اپنے بھائی کو جنگ کرتے دیکھا تھا۔ جناب زینب جب اسیر ہو کر کربلا سے کوفے کی طرف روانہ ہونے لگیں تو آپ نے خاندان رسالت کے صبر و استقامت کی تاریخ کو آگے بڑھانے کا عزم کیا۔ ایک موقع پر آپ نے اپنے بھتیجے حسین ابن علی کے فرزند سید سجاد کو مخاطب کر کے کہا، اے فرزند، کیوں دل گرفتہ ہوتے ہو؟ میری نظریں اس آنے والے وقت کو دیکھ رہی ہیں جب تمہارے بابا کی قبر کا نشان یہاں ہوگا، اور یہ وہ عظیم الشان نشان ہوگا جہاں زائرین کے ہجوم ہوں گے جو حسین کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کریں گے۔ درود و سلام کی دعاؤں سے انہیں ہر وقت یاد کیا جاتا رہے گا۔ پہلا گنبد 65 ہجری میں مختار ابن ابو عبیدہ ثقفی نے تعمیر کیا اور اطراف میں احاطہ تعمیر کروایا۔ 757 ہجری میں سلطان اویس حسن جلیری نے پرانے گنبد کا ڈیزائن تبدیل کیا۔ 780 ہجری میں احمد بن اویس نے دو میناروں کی تزئین کی اور دونوں پر سونا چڑھایا۔ 1032 ہجری میں شاہ عباس صفوی نے تانبے اور کانسی کی زریح تعمیر کروائی اور گنبدوں کو کاشی ٹائل سے مزین کیا۔ 1155 ہجری میں نادر شاہ زیارت کے لیے آیا تو اس نے روزے کی آرائش میں اضافہ کیا اور قیمتی تحائف نظر کیے۔ 1211 ہجری میں شاہ محمد قاچار نے گنبدوں کو سونے سے مزین کیا۔ 1232 ہجری میں فتح علی شاہ قاچار نے چاندی کے ذریعے بنوائی اور سونے کی پلیٹیں لگائیں۔ 1367 ہجری میں سید عبدالرسول خالصی نے، جو کربلا کے منتظم تھے، احاطے کے اطراف کے گھر حاصل کر کے مزید توسیع کی اور اطراف میں سڑکیں تعمیر کی۔ 1358 ہجری میں ڈاکٹر سیدنا طاہر سیف الدین نے ٹھوس چاندی کے ذریعے ہدیہ کی۔ 1360 میں عالی مرتبہ ڈاکٹر سیدنا طاہر سیف الدین نے مغربی مینار دوبارہ تعمیر کروائے۔ روزے کے چار دروازے ہیں۔ مرکزی دروازے کو باب القبلہ کہا جاتا ہے، ایک کا رخ جنوب کی طرف، ایک کا رخ مغرب کی طرف، اور دو دروازوں کا رخ شمال کی طرف ہے۔ یہ دروازے قیمتی لکڑی سے بنائے گئے ہیں۔ حرم کا مرکزی دروازہ سونے کا ہے۔ صحن کا رقبہ 15,000 میٹر مربع ہے۔ دیواروں پر اسلامی نقاشی کی گئی ہے جو آنکھوں کو خیرہ کر دیتی ہے۔ ذریعہ مبارک میں بائیں جانب 6 ماہ کے شیرخوار عبداللہ بن حسین آرام فرما رہے ہیں، جنہیں علی اصغر اور باب الحوائج بھی کہا جاتا ہے۔ دائیں جانب علی اکبر آرام کر رہے ہیں۔ آپ کی عمر 18 برس تھی۔ آپ کی والدہ ام لیلہ تھی۔ آپ شبی رسول تھے اور خانوادہ رسالت کے پہلے شہید۔ دائیں جانب شہدائے کربلا دفن ہیں۔ حسین جب مدینے سے روانہ ہوئے تو آپ کے ساتھ ایک بڑی تعداد تھی، مگر روز عاشور اس جماعت میں صرف 72 افراد باقی رہ گئے تھے۔ آپ کے اصحاب نے صبر و استقامت کا وہ مظاہرہ کیا کہ حسین نے کہا کہ مجھے وہ اصحاب ملے جو میرے بابا علی مرتضیٰ کو بھی نہ مل سکے۔ حضرت عباس، حبیب ابن مظاہر، حر اور جناب عون کے علاوہ تمام شہدائے کربلا اسی مقام پر دفن ہیں، اسی لیے اس جگہ کو گنج شہیداں کہا جاتا ہے۔ اپنے اصحاب سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، جو صورتحال پیش آئی ہے وہ تم دیکھ رہے ہو، یقیناً دنیا کا رنگ بدل گیا ہے اور اس کی نیکی رخصت ہو چکی ہے،
اس میں کچھ باقی نہیں رہ گیا ہے سوائے اس تھوڑی سی تری کے جو پانی بہ جانے کے بعد کسی برتن میں باقی رہ جاتی ہے، اور ایک پست زندگی جو زہریلی گھاس کی مانند ہے۔ کیا تم نہیں دیکھتے کہ حق پر عمل نہیں ہوتا، باطل سے علیحدگی اختیار نہیں کی جاتی؟ اس صورت میں مومن یقیناً خدا کی ملاقات کا آرزو مند ہوتا ہے۔ میرے نزدیک تو موت میں شہادت کی نعمت ہے، ان ظالموں کے درمیان زندہ رہنا وبال جان ہے۔ روضہ امام حسین میں بائیں جانب حبیب ابن مظاہر الاسدی کی ذریعہ مبارک ہے، آپ صحابی رسول حضرت علی کے دوست اور قبیلہ بنی اسد کے سردار تھے، کربلا میں شہید ہوئے اور بنی اسد کے لوگوں نے آپ کو دفن کیا۔ رواق میں حضرت ابراہیم المجاب کی ذریعہ ہے، آپ امام موسیٰ کاظم کے پوتے ہیں اور واقعہ کربلا کے بعد آپ کو یہاں دفن کیا گیا۔ یہ مقام شہادت ہے، امام حسین نے سجدہ آخر ادا کیا۔ آغاز حیات انسان کا پہلا جھگڑا سجدے پر ہوا، سن 61 ہجری 10 محرم عصر عاشور امام حسین نے وہ سجدہ کیا کہ رہتی دنیا تک باطل کا سر جھکا دیا اور حق کو سر بلند کر دیا۔ اقبال نے کہا، ان کی زیری تیغ گوید لا الہ، ان کی از خونش بیروید لا الہ، ان کی بخشد بی یقینان را یقین، ان کی لرزد از سجود او زمین۔ وہ جو تیغ کے نیچے لا الہ کہے، جس کے خون سے لا الہ نمو پائے، وہ بے یقینوں کو یقین دینے والا ہے، جس کے سجدے سے زمین کانپ گئی۔ حسین وارث آدم تھے، وارث نوح تھے، وارث موسیٰ تھے، وارث عیسیٰ تھے، وارث ابراہیم، وارث محمد تھے۔ گرتے ہی سجدہ کیا، جلتی زمین پر پیشانی کو رکھ کر آواز دی، خداوندا تو میرا سہارا ہے، ہر تکلیف میں اور ہر امید کا مرکز ہے، جو کچھ کہنا ہے تجھی سے عرض کرتا ہوں، اس لیے کہ میں کسی اور کو جانتا ہی نہیں کہ جس سے تجھے چھوڑ کر لو لگائی جائے۔ یقیناً ساری نعمتیں تیری ملکیت ہیں، ساری بھلائیوں کا مرکز تو ہی ہے، ہر حال میں تو ہی آخری جائے پناہ ہے، میں تیری قضا پر راضی ہوں، تیرے امر کو تسلیم کرتا ہوں، تیرے امتحان میں صبر ہوں، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، اے بے پناہوں کو پناہ دینے والے میری مدد کر۔ پروردگار، میں نے اپنے وعدے کو پورا کیا، تو اپنے وعدے کو پورا کر۔ سجدہ ختم ہوا، سر نہیں اٹھا، سر اٹھایا گیا۔ ہائے حسین، مصلح افکار مرحبا، اے بے نیاز حمد کو بسیار مرحبا، اے تیغ انقلاب کی جھنکار مرحبا، اے دست کردگار کی تلوار مرحبا، تو نے لہو سے شمع جلا دی عقول کی، ہوتا نہ تو نبض نہ چلتی اصول کی۔